अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। सितारों की रोशनी में जनवरी 2025 में वो कौन से 5 बुरूज हैं जिनके लिए राज युग बन रहे हैं। मोहतरम बहनों व भाइयों, ये ज़रूर याद रखिएगा, मौला करीम आज हम सबके कबीरा व सगीरा गुनाहों को बख्श दे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिखकर कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हम सब का हामी और नासर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ। अब हम देखते हैं कि वो कौन से 5 बुरूज हैं जिनके जनवरी में राजयोग बन रहे हैं, जिसकी वजह से आपके रुके हुए काम हो जाएंगे, आपको मजीद आसानियाँ मिलना शुरू हो जाएंगी। तो प्यारे नाजरीन, माह जनवरी में 5 बुरूज ऐसे हैं जिनके लिए राजयोग बन रहे हैं और इन राजयोग की वजह से बहुत सी आसानियाँ आएंगी, बल्कि आपके वो काम भी हो सकेंगे जिनके पूरे होने का इंतज़ार आप सालों से करते आ रहे हैं। क्योंकि जब आपके ज़ायचे में राजयोग बनता है तो वो काम जो आपके अटके हुए हैं, ना सिर्फ वो तमाम काम आसानी से हो जाएंगे, बल्कि नए काम भी बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। तो हमारा आज का सबसे पहला खुशनसीब बुरूज है बुरूज सूर यानी टोरस। इसके नाम के पहले हरूफ अलिफ और बे हैं। आपके ज़ायचा में राजयोग बन रहा है। इस राजयोग की वजह से कामयाबियां मिलेंगी। अगर आपके किसी काम में रुकावट आ रही थी तो अब वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। दूसरे लोग आपकी बात मानना शुरू हो जाएंगे। अगर पहले आपकी बात को किसी भी मुकाम पर, चाहे घर हो या दफ्तर, अगर अहमियत नहीं दी जा रही थी तो अब अहमियत मिलना शुरू हो जाएगी। आपकी शख्सियत में कशिश पैदा हो जाएगी। नौकरी हो या कारोबार, सब में कामयाबी मिलेगी। अगर आपका पैसा रुका हुआ था अब आना शुरू हो जाएगा। चैलेंजेस खत्म हो जाएंगे, मुश्किलात दूर हो जाएंगी। नौकरी से खुश नहीं थे, इस नौकरी को बदलना चाहते थे, तो अब आसार पैदा हो रहे हैं। नई महारतें और नए कारोबार फ़ायदा देंगे और तमाम लोग जो जॉब कर रहे थे, इनके सीनियर्स अब इनकी मदद करेंगे तरक्की हासिल करने में। ये वक्त इनके लिए बहुत अच्छा है। जो लॉटरी प्राइस बॉन्ड खरीद कर रखते हैं, लॉटरी वगैरह के लिए ये वक्त अच्छा है। 9 जनवरी के बाद आपको पैसा बचाने में मदद मिलेगी। 9, 10 और 11 जनवरी ये 3 दिन आपके लिए नया काम, कारोबार, लॉटरी वगैरह के लिए गोल्डन वक्त है। इन दिनों में तरक्की, इज्जत, शोहरत इस राजयोग की वजह से इन 3 दिनों में मिलेगी। 24 जनवरी के बाद मामलात और अच्छे हो जाएंगे। मरकरी आप लोगों के लिए एक नया राजयोग बनाएगा। पहला राजयोग 9 जनवरी को बनेगा। इसके साथ 9, 10, 11 को ज्यादा रहेंगे और दूसरा राजयोग 24 जनवरी को लगेगा। तो प्यारे नाज़रीन, इन तरीकों में आप बड़े काम और बड़े फायदे ले सकते हैं। तो बुर्जे टोरस वालों के लकी स्टोन ये हैं। नंबर 1 जमुर्द। ये पत्थर बुर्जे सूर के लिए मोहब्बत और कामयाबी को बढ़ाने के लिए फायदेमंद समझा जाता है। नंबर 2 नीलम, रूहानी सुकून और जहनी इस्तेहकाम के लिए मुफीद है। नंबर 3 फिरोज़ा, तहफ़्फ़ुज़ और खुशकिस्मती का पत्थर माना जाता है। नंबर 4 अकीक, एतमाद और हौसले को बढ़ाने में मददगार होता है। नंबर 5 रूबी, तवानाई और जज्बे को फ़रोग़ देता है। ये पत्थर आपको ज़रूर पहनना चाहिए। जनवरी का वो दूसरा बुर्ज जिसकी किस्मत राजयोग बदलने जा रहा है वो है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा। नाम के पहले हरूफ ते, टे, रे और तोय, इन नाम वालों को इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। दूसरे बुर्ज मीज़ान आपके लिए जनवरी में राजयोग बन रहा है। आपकी घरेलू ज़िंदगी, फैमिली मेंबर और ख़ास तौर पर आपका अपनी वालदा के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा होगा। इस राजयोग की वजह से अगर आप कोई लग्जरी आइटम खरीदना चाहते हैं तो जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में खुशी और सुकून आए तो आप वो खरीद सकेंगे। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में खुशी आएगी। जो लोग किराए के घर में रहते हैं वो अपना घर ले सकेंगे। इसके अलावा गाड़ी या प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। मेडिकल की फील्ड, रियल स्टेट या प्रॉपर्टी वालों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा होगा 9 जनवरी के बाद से इंशाल्लाह। इसके साथ वो तमाम तालिबे इल्म जो ग्रेजुएट हैं, अपनी तालीम मुकम्मल कर चुके हैं, जॉब की तलाश में हैं, इन लोगों के लिए बहुत अच्छा वक्त है। आपको एक अच्छा बेहतर रोजगार जरूर मिल जाएगा। और अगर आप तालीम के सिलसिले में या जॉब, कारोबार के सिलसिले में बैरून मुल्क जाने का इरादा रखते हैं तो भी ये वक्त अच्छा है। इस वक्त अगर आप कोशिश करेंगे तो आपकी ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। इसके अलावा इस अरसे में आप अपनी फैमिली के साथ किसी लंबे सफर पर भी जा सकते हैं। सैर तफरी के लिए जा सकते हैं। आप घर भी तब्दील कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप बहुत रोमांवी भी होंगे। आपका अपने महबूब के साथ रिश्ता बहुत खूबसूरत रहेगा। और जो लोग शादीशुदा हैं इनकी ज़िवाजी ज़िंदगी भी बहुत खूबसूरत नज़र आ रही है। आपका लकी पत्थर है फिरोज़ा यानी ओपल। ये पत्थर बुर्ज मीज़ान के लिए खूबसूरती, तवाज़न और मोहब्बत को फ़रोग़ देता है। दूसरा पत्थर है नीलम, जहनी सुकून और एतमाद बढ़ाने के लिए मुफीद है। तीसरा है जमुर्द, कामयाबी, जहानत और हमआहंगी के लिए मौजू है। नंबर 4 अकीक, मनफी तवानाई को दूर करता है और मुस्बतियत लाता है। नंबर 5 है पुखराज, ये खुशकिस्मती, फरावानी और जज्बाती सुकून के लिए फायदेमंद है।
یہ پتھر برج میزان کی خصوصیت اور توانائی کو متوازن کرنے میں مددگار ہو سکتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، ہمارا جنوری کے حساب سے تیسرا لکی برج قوس یعنی سیجیٹیریس ہے، جن کے لیے خوش قسمتی کا دروازہ راج یوگ کی صورت میں کھلنے والا ہے۔ ان کے نام کے پہلے حروف ہیں فے۔ برج قوس آپ کے لیے جنوری کے مہینے میں اکٹھے 2 راج یوگ بنیں گے، پہلا راج یوگ 9 جنوری کو اور دوسرا 24 جنوری کو۔ بات کرتے ہیں پہلے راج یوگ کی، تو اس کا فائدہ زیادہ ان لوگوں کو ہوگا جن کا عدالت میں کوئی مقدمہ چل رہا ہے تو کامیابی ملے گی۔ دوسرا، اگر آپ طالب علم ہیں اور مقابلے کا امتحان دے رہے ہیں تو کامیابی ملے گی۔ کاروباری مقابلہ چل رہا ہے، اب کاموں میں بڑا فائدہ ملے گا، کاروبار ترقی کرے گا۔ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا جو عرصہ دراز سے اپنی روزی روٹی یا ترقی کے لیے پریشان تھے۔ اگر آپ نے قرض کے لیے درخواست دی تھی تو وہ بھی مل جائے گا۔ آپ کے کاموں میں رکاوٹ آ رہی تھی، اب ترقی بھی ہو جائے گی، آپ کو اچھی ملازمت بھی مل جائے گی، کاروبار بہتر ہو جائے گا، آپ کو نیک کانٹریکٹ مل جائیں گے۔ آپ لوگ اپنے کاروبار اپنے کیریئر میں آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر اپنے موجودہ کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں تو بالکل اچھا وقت ہے، آپ اپنے کاروبار کو بڑھا سکتے ہیں۔ کاروبار کے سلسلے میں اگر آپ سفر کرتے ہیں تو اس کے بھی بہت اچھے نتائج نظر آ رہے ہیں۔ آپ جس مقصد کے لیے سفر کریں گے اس میں انشاءاللہ آپ کا وہ مقصد بھی پورا ہوگا۔ گھریلو زندگی اچھی ہو رہی ہے۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، لمبے عرصے سے پسند کر رہے ہیں اور محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہتر ہے۔ جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، رشتے کا پیغام بھجوانا چاہتے ہیں تو بھی یہ وقت بہت بہتر ہے۔ آپ کو اپنے جیون ساتھی کی طرف سے کوئی ایک اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں ہم ان کے لکی پتھر کی طرف۔ ان کا سب سے پہلا لکی پتھر ہے فیروزی، تحفظ، خوش قسمتی اور مثبت توانائی کے لیے مفید ہے۔ نمبر 2 پکھراج، کامیابی، خود اعتمادی اور جذباتی سکون کے لیے بہترین ہے۔ نمبر 3 نیلم، ذہنی اور وضاحتی روحانی سکون فراہم کرتا ہے۔ نمبر 4 ہے عقیق، منفی توانائی کو دور کرتا ہے اور اندرونی سکون لاتا ہے۔ 5واں پتھر ہے روبین یعنی روبی، جذبہ، قوت اور حوصلہ بڑھانے کے لیے موزوں ہے۔ 6واں پتھر ہے ایمیٹیسٹ، ذہنی سکون اور روحانی ترقی کے لیے مددگار ہے۔ یہ پتھر برج قوس کی خصوصیت اور مثبت توانائی کو بڑھانے میں مدد کرتے ہیں۔ ہمارا 4تھا برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون، نام کے پہلے حروف جیم، خے اور گاف ہیں۔ 4تھا برج جدی آپ کے لیے بڑا زبردست راج یوگ بن رہا ہے۔ 9 جنوری کے بعد راج یوگ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اچھے رشتے ملیں گے، آپ کے رشتوں میں نئے تعلق بنیں گے۔ 9 جنوری کے بعد آپ منگنی یا شادی بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود کو بند خول یا قید میں پھنسا محسوس کرتے ہیں تو اب آپ اس خوف سے باہر نکل آئیں گے، زندگی میں خوشی آئے گی، روحانیت بڑھے گی، وظائف فائدہ دیں گے، لوگ آپ کی عزت کریں گے، آپ بڑے اور مشکل فیصلے کر سکیں گے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کی محبت بڑھے گی، تعلق بہتر ہوں گے۔ دوسروں کی ضرورت کا خیال رکھیں، یہ وقت آپ کی خواہشات کی تکمیل کا وقت ہے۔ اپنے کام، کاروبار اور کیریئر میں بڑی کامیابی ملے گی، بہت سی خواہشات پوری ہونے والی ہیں۔ 9 جنوری کے بعد حالات بدل جائیں گے، آپ کے لیے سب کچھ آپ کے کنٹرول میں ہوگا انشاءاللہ۔ آپ کے لکی پتھر یہ ہیں۔ نمبر 1 نیلم، یہ پتھر کامیابی، دانشمندی اور تحفظ کے لیے مددگار ہے۔ نمبر 2 عقیق، محبت، حوصلہ اور توانائی بڑھانے کے لیے موزوں ہے۔ نمبر 3 فیروزی، جذباتی سکون اور خوش قسمتی لاتا ہے۔ نمبر 4 اونیکس، منفی توانائی سے حفاظت اور اندرونی استحکام کے لیے فائدہ مند ہے۔ نمبر 5 قرطاس، مثبت توانائی کو بڑھاتا ہے اور ذہنی سکون دیتا ہے۔ نمبر 6 ہے زمرد، کامیابی، ذہانت اور روحانی ترقی کے لیے فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ یہ پتھر برج جدی کی مثبت خصوصیات کو نکھارنے اور مشکلات کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ ہمارا آخری برج جو کہ خوش قسمت ترین برجوں میں تصور کیا جاتا ہے جن کو راج یوگ لگنے والا ہے، وہ ہے برج دلو یعنی ایکویریس۔ اس کے نام کے پہلے حروف سین، شین، سواد اور سے ہیں۔ برج دلو آپ لوگوں کے لیے یہ جو راج یوگ 9 جنوری کی رات کو بنے گا، اس سے پہلے آپ کے رکے پھنسے کام صحیح ہو جائیں گے۔ آپ کو ذکر و اذکار کرنا چاہیے، روحانیت کا سہارا لینا چاہیے، آپ کو منفی انرجی سے باہر آنے میں مدد ملے گی۔ اگر آپ نے کسی کام میں محنت کی ہے تو اس کا نتیجہ ملے گا۔ پیسے کا معاملہ بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ میں کوئی خاص ٹیلنٹ ہے تو آپ دنیا کے سامنے لائیں، خاص طور پر رائٹر، پینٹر، ڈیزائنر، آپ کو کامیابی ملے گی، زیادہ پیسہ کما سکیں گے۔ نوکری پیشہ کے لیے یہ اچھا وقت ہے، آپ کو بونس ملے گا، کوئی انعام مل سکتا ہے، آپ کے کاموں کو سراہا جائے گا۔ آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ کو خود پر فخر محسوس ہوگا۔ آپ کا لکی پتھر ہے فیروزی۔
ذہنی سکون، روحانی ترقی اور منفی توانائی سے تحفظ کے لیے مفید ہے۔ نمبر 2 ہے فیروزہ، خوش قسمتی، حفاظت اور مثبت توانائی لاتا ہے۔ نمبر 3 ہے نیلم، بصیرت، خود اعتمادی اور کامیابی کے لیے بہترین ہے۔ نمبر 4 ہے عقیق، توانائی، محبت اور حوصلے کو بڑھانے میں مددگار ہے۔ نمبر 5 ہے زرکون، تخلیقی صلاحیتوں اور روحانی توازن کے لیے موضوع ہے۔ نمبر 6 ہے لبسنگی، یعنی وجدان کو بڑھاتا ہے اور اندرونی سکون فراہم کرتا ہے۔ یہ پتھر مجدلوں کی منفرد خصوصیت کو بڑھاتے ہیں اور ان کی زندگی میں توازن پیدا کرتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کو اپنے برج کے حوالے سے یہ پتھر میسر آتے ہیں تو ضرور ان کو پہنا کریں، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ تو پیارے ناظرین، آپ سے گزارش ہے، ویڈیو اچھی لگے تو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہان کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔